سنت بریلی سے ہم مرکز اہل سنت بریلی سے ہم نہ کریں گے دوا آخری سانس تک مرکز اہل سنت بریلی سے ہم نہ کریں گے دوا آخری سانس تک ہم وفادار بن کر رہیں گے صدا ہم وفادار بن کر رہیں گے صدا اور کریں گے وفا آخری سانس تک واللہ ان شاء اللہ اللہ ان شاء اللہ واللہ ان شاء اللہ اللہ ان شاء اللہ ان پوچھو رضا نے ہمیں کیا دیا ان پوچھو رضا نے ہمیں کیا دیا ڈال دیں قلب میں عظمت مصطفیٰ ان پوچھو رضا نے ہمیں کیا دیا ڈال دیں قلب میں عظمت مصطفیٰ اس لیے فیصلہ سنیوں نے کیا اس لیے فیصلہ سنیوں نے کیا لیں گے نام رضا آخری سانس تک واللہ ان شاء اللہ اللہ ان شاء اللہ واللہ ان شاء اللہ اللہ ان شاء اللہ سیدی مرشدی شاہ اختر رضا سیدی مرشدی شاہ اختر رضا سیدی مرشدی شاہ اختر رضا نے یہی آپریشن سے پہلے کہا مجھ کو بے ہوش ہونا گوارا نہیں مجھ کو بے ہوش ہونا گوارا نہیں گرچہ نہ وہ شفا آخری سانس تک واللہ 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 اللہ واللہ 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 اللہ واللہ واللہ اور حیرت ضعیفوں نے رو کر کہا مارے حیرت ضعیفہ نے رو کر کہا ہو گئی آج مقبول میری دعا مارے حیرت ضعیفہ نے رو کر کہا ہو گئی آج مقبول میری دعا آ گیا پیر میرا نہ آتا اگر آ گیا پیر میرا نہ آتا اگر تکتی میرا ستا آخری سانس تک واللہ ان شاء اللہ اللہ ان شاء اللہ واللہ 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 جانشین مفتی اعظم ہند کا جانشین مفتی اعظم ہند کا جب اٹھا لے کے ہاتھوں میں کل کے رضا جانشین مفتی اعظم ہند کا جب اٹھا لے کے ہاتھوں میں کل کے رضا حق کو حق اور باطل کو باطل کہا حق کو حق اور باطل کو باطل کہا نہ کسی سے ڈرا آخری سانس تک واللہ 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 واللہ
بلا بلا گلشن فاطمہ کے شگفتہ گلا گلشن فاطمہ کے شگفتہ گلاب گلشن فاطمہ کے شگفتہ گلاب اے میرے پیر ابن زیالا جواب گلشن فاطمہ کے شگفتہ گلاب اے میرے پیر ابن زیالا جواب قادری جم ہاتھوں سے ان کے پیو قادری جم ہاتھوں سے ان کے پیو کم نہ ہوگا نشا آخری سانس تک واللہ انشاء اللہ واللہ انشاء اللہ واللہ انشاء اللہ واللہ انشاء اللہ حکمت کر ہے گرچہ مخالف ہوا خوف مت کر ہے گرچہ مخالف ہوا بس تو نعت نبی وجد میں گنگنا خوف مت کر ہے گرچہ مخالف ہوا بس تو نعت نبی وجد میں گنگنا بال بھی تیرا بے کان کر پائے گا بال بھی تیرا بے کان کر پائے گا کوئی کاشف رضا آخری سانس تک واللہ انشاء اللہ واللہ انشاء اللہ واللہ انشاء اللہ واللہ انشاء اللہ مرکز اہل سنت بریلی سے ہم نہ کریں گے دغا آخری سانس تک ہم وفادار بن کر رہیں گے صدا ہم وفادار بن کر رہیں گے صدا اور کریں گے وفا آخری سانس تک واللہ انشاء اللہ واللہ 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 انشاء اللہ واللہ